नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। दुनिया न्यूज यूके इलेक्शन स्पेशल के साथ मुईद पीरजादा आपकी खिदमत पे हाजिर है। मैं इस वक्त इस्लामाबाद स्टूडियो से ज्वाइन कर रहा हूं और मुझे ज्वाइन कर रहे हैं लंदन में दुनिया के इंटरनेशनल स्पेशल कॉरेस्पॉन्डेंट जनाब वजाहत एहसान खान साहब। उनके साथ तशरीफ रखते हैं लंदन स्टूडियोज में बैरन कुर्बान हुसैन साहब और उनके साथ तशरीफ रखते हैं तोहा कुरैशी साहब जो कि चीफ एग्जीक्यूटिव हैं स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स और लॉ के। वेरी वार्म वेलकम टू ऑल ऑफ यू जेंटलमैन। अस्सलाम वालेकुम। वजाहत साहब, अगर मैं आपसे सबसे पहले बात का आगाज करूं, चूंकि आप पाकिस्तान से भी हैं और एक पर्सपेक्टिव को आप कनेक्ट कर सकेंगे, क्या आप बता सकेंगे कि जो ये दहशत गर्दी के हमले हुए हैं, जैसे पहले मैनचेस्टर में हुआ 22 मई को और अब जो 4 जून को एक दिन पहले का धमाका हुआ है, जो हमला हुआ है लंदन शहर में, इसने इलेक्शन की क्लाइमेट को किस तरह से मुतासिर किया है? साहब अस्सलाम वालेकुम और थोड़ा सा बिलेटेड मेरी तरफ से रमजान मुबारक हो आपको। आई हैव बीन अवे फॉर क्वाइट अ व्हाइल, आई हैवंट बीन इन टच विद यू, मगर आप हम सबको इधर आगाह रख रहे हैं। आपको हम सबसे ज्यादा पता है कि जो ये अटैक है सैटरडे नाइट का, इट गोज बैक टू मैनचेस्टर। इनफैक्ट मेरा ये ख्याल है कि वेस्टमिंस्टर का जो अटैक हुआ था तकरीबन 2.5-3 महीने होने वाले हैं अप्रैल में, उधर से शुरुआत होती हैं, क्योंकि उधर से जो सियासत है वो शुरू होती है। साथ साथ वेस्टमिंस्टर के अटैक में तकरीबन 2 या 3 लोग मेरा ख्याल है जख्मी हुए थे और 1 या 2 लोग इधर मारे गए थे। आई थिंक वन ऑफ देम वाज अ पुलिस कांस्टेबल। उसके कुछ ही दिनों बाद, हालांकि कहीं से एक्सपेक्टेड नहीं था, मगर उसके कुछ ही दिनों बाद जो कंजर्वेटिव गवर्नमेंट है और जो प्राइम मिनिस्टर थेरेसा मे हैं, उन्होंने इलेक्शन अनाउंस कर दिए। ये उन्होंने यू टर्न लिया। अब जो तजिया निगार हैं इधर, उन्होंने उनकी जो टेंशन है, उनकी जो आईब्राउज हैं वो खड़ी हो गई कि ये क्यों किया गया है। वाई वॉज अ डिसीजन मेड टू टेक अ यू टर्न ऑन द इलेक्शन प्लेज आफ्टर द वेस्टमिंस्टर अटैक। इसका सवाल क्लियरली नहीं किया गया, मगर बल्कि ये बात की गई कि जो पोल्स हैं वो इंडिकेट करते हैं, जो सर्वेज हैं वो इंडिकेट करते हैं कि थेरेसा मे हैज अ लीड, तो शायद इसलिए। मगर क्लियरली इधर पिछले 2.5-3 महीने से जो मुझे नजर आ रहा है, वेस्टमिंस्टर का अटैक, उसके फॉलो अप अरेस्ट, उसके बाद मैनचेस्टर का अटैक, उसके फॉलो अप अरेस्ट, और फिर सैटरडे नाइट का अटैक लंदन में और उसके फॉलो अप अरेस्ट से जो एक फ्रेंजी क्रिएट हो रही है, कंजर्वेटिव्स ऑफ कोर्स एक तरफ, मगर साथ साथ जो और भी उनसे अल्ट्रा कंजर्वेटिव एलिमेंट्स हैं वो जो कर रहे हैं, क्लियरली नजर आ रहा है कि ये इलेक्शन इशू पॉपुलिस्ट किस्म का बन चुका है, एंटी टेररिज्म। और साथ साथ सोशल मीडिया पे जेरेमी कॉर्बिन साहब जो एंटी वॉर है, जो जिन्हें कहा जाता है कि वो सॉफ्ट ऑन टेरर हैं, उनके खिलाफ एक मुहिम जारी है जो नजर आती है। लिबरल डेमोक्रेट्स के खिलाफ भी एक मुहिम जारी है जो नजर आती है कि जो लोग सॉफ्ट हैं, सॉफ्ट ऑन सो कॉल्ड एंटी वॉर हैं, उन्हें कहा जाता है कि आप सॉफ्ट ऑन टेरर हैं, आपकी कोई रीढ़ की हड्डी नहीं है, यू डोंट हैव अ बैकबोन, आप ये काम नहीं कर सकते। जो हार्ड कोर राइट विंगर्स हैं उन्हें ये काम करने दें और दहशतगर्दी का मुकाबला करने दें। तो इंटरेस्टिंगली एक लेफ्ट वर्सेस राइट डिवाइड खड़ी बहुत ही इंटरेस्टिंग ये इलेक्शन कवरेज जो है हमारी। इंटरेस्टिंग आपने एक वजाहत, बहुत ही इंटरेस्टिंग वजाहत खान ने बहुत ही इंटरेस्टिंग, बहुत ही मुफस्सल और कॉम्प्रीहेंसिव एक ओवरव्यू दिया है ब्रिटिश पॉलिटिक्स का गुज़िश्ता चंद माह के। मैं कुर्बान हुसैन साहब की तरफ आता हूं। कुर्बान हुसैन साहब, ये जो इलेक्शन है, ये एक ताज्जुब की बात है कि जो फिक्स्ड पार्लियामेंट एक्ट है 2011 का, जो उसके बाद तो इलेक्शन 2015 में हुए, फिर 2015 के बाद मई 2020 तक इंतखाबात की जरूरत नहीं थी, और अब तो बरतानिया में एक फिक्स्ड पार्लियामेंट एक्ट आ चुका है। फिर इन इलेक्शन को कराने की जो तुक है, जो वजह है, उसको कैसे हम समझ सकते हैं? क्यों थेरेसा मे ने अचानक ये फैसला कर लिया कि उन्हें ये इलेक्शन करवाने हैं? ये हमारे लिए भी एक मैं समझता हूं कि सरप्राइज था कि गवर्नमेंट ने अचानक जो 5 साला इंतखाबात का जो कानून था उसको एक तरफ रख करके इलेक्शन जो है वो उसमें जाने की तैयारी की है। ये इसको कहा जा सकता है कि अपॉर्चुनिस्ट जो इनकी ये पॉलिसी है, क्योंकि इन्होंने कहा यह जा रहा है कि कुछ पोल्स में
ان کو برتری حاصل تھی اور انہوں نے سوچا کہ شاید بعد میں، چونکہ بریگزٹ جو ہے وہ مین ایشو تھا جس کی بنیاد پر یہ انہوں نے کہا ہے کہ ہم الیکشن کے لیے جانا چاہتے ہیں اور قوم سے ایک نیا مینڈیٹ لینا چاہتے ہیں، چونکہ ریفرنڈم میں لوگوں نے اکثریت میں یہ دے دیا تھا فیصلہ کہ ہم نے یورپین یونین چھوڑنا ہے، تو بنیاد اس کو بنا کر کے انہوں نے یہ دیکھا کہ پولز میں ہم آگے جا رہے ہیں، شاید ہو سکتا ہے کہ کل جب بریگزٹ کے مذاکرات ہوں گے تو اس میں سے جو چیزیں نکلیں گی شاید عوام اپنا رویہ جو ہے یا وہ بدل لے، کنزرویٹو کے حق میں نہ جائیں، تو لگ تو ایسا رہا تھا کہ یہ شاید سارا کچھ بریگزٹ کے مذاکرات سے کو پریمپٹ کرنے کے لیے کہ اسے پہلے حکومت اپنے لیے ایک نیا مینڈیٹ جو ہے وہ لے لے، تاکہ اگر مذاکرات کی صورت میں جو ڈیفیکلٹیز آئیں گی اگر وہ سامنے آ گئیں تو شاید ان کو جیتنا جو ہے یہ مشکل ہو جائے۔ ہماری سمجھ میں تو یہ آتا ہے کہ یہ بریگزٹ جو ہے اس کی بنیادی وجہ بنی ہے انتخابات جلدی کرانے کی۔ بہت ہی انٹرسٹنگ ہے، میں توحا قریشی صاحب کو اس میں لے کے آتا ہوں۔ توحا قریشی صاحب، آپ تھنک ٹینکس کے ساتھ وابستہ رہے ہیں، آپ پالیسی پیپرز لکھتے رہے ہیں، جو چیز بیرن قربان حسین صاحب کہتے ہیں کہ بریکسٹ کا جو فیصلہ ہے اس پہ اپنے آپ کو سیکیور کرنے کے لیے، کیونکہ بریکسٹ کے نیگیٹو اثرات نے جب مرتب ہونا تھا برطانوی معیشت پہ، جابز پہ، امپلائمنٹ پہ، تو اس کو سیکیور کرنے کے لیے الیکشن پہلے کروانے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ تو پھر ایشوز پھر کیا ہوئے اس الیکشن کے، یعنی بریکسٹ کے علاوہ کیا ایشوز تھے؟ کیونکہ اب تو ایسے لگ رہا ہے ان ٹیررزم کے بعد جو ہو رہی ہے تابڑ توڑ کہ اب دہشت گردی، امیگریشن، فورنرز، لا اینڈ آرڈر جو ہے وہ بھی نمایاں ایشوز بن چکے ہوں گے۔ جی ڈاکٹر صاحب، یہ آپ نے کوئی 7-8 کوشچنز ایک ہی اس میں ڈال دیے ہیں سانس میں۔ بریکزٹ ڈیفینیٹلی ہیز پلیڈ ویری امپورٹنٹ رول ان دس ون، الیکشن کی ڈکلریشن جو ہوئی ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ جو ایس این پی کی جو لیڈر ہے اسکاٹش نیشنل پارٹی، جس نے لیبر سے تقریباً ساری ہی سیٹیں جیت کر اسکاٹ لینڈ میں انہوں نے اپنی حکومت بنائی ہے، اس نے بھی بہت زیادہ چیلنج کیا تھا موجودہ جو حکومت ہماری پرائم منسٹر ہیں ٹریزا مے کو، کہ آپ کے پاس تو مینڈیٹ ہی نہیں ہے، میرے پاس مینڈیٹ ہے، میں چاہتی ہوں کہ اسکاٹ لینڈ کو انڈیپینڈنس کے لیے نیا آپ ریفرنڈم کروائیں۔ تو یہ بہت ساری اس میں چیزیں جو ہے وہ انوالو ہوئیں، اور یہ پول کا فیکٹر ہے، بریگزٹ کا فیکٹر ہے، اسکاٹش نیشنل پارٹی جو ہے اس کی لیڈر کا جو چیلنج کیا اس نے ٹریزا مے کو، تو یہ بھی ایک اس میں فیکٹر تھا۔ اور رہا مسئلہ کہ یہ پول کی وجہ سے کہ ان کو 33-36 کی جو لیڈ جا رہی تھی فرام ڈفرنٹ پولز، وہ یہی سمجھ رہے تھے، لیکن آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ود ان ویکس جو لیبر پارٹی جو ان فائٹنگز کی وجہ سے اس کی جو گرافس تھے بہت ہی لو تھے، لیکن وہ اب 2-3-4 پوائنٹ پہ جو ہے وہ ان سے پیچھے جا رہے ہیں۔ ابھی لاسٹ جو پول آئے ہیں وہ تقریباً 2 پوائنٹ ان کے 3 پوائنٹ ان کے پیچھے ہیں کنزرویٹو پارٹی سے۔ تو اس نے ٹیررزم نے یہ جو ہاکس ہیں اور ڈوز ہیں، لبرل ڈیموکریٹ پارٹی اور لیبر پارٹی، یہ ایک ڈوز کا رول بھی پلے کرتے ہیں، لیکن ظاہر ہے سیکورٹی ان کی بھی پرائرٹی ہے، ٹیررزم کو چیلنج کرنا اور اس کو ٹیکل کرنا اور اس کو ڈیفیوز کرنا، ساری جو ایکسٹریمزم کی سچویشن ہے یہ ان کی بھی پرائرٹیز ہیں، لیکن وہ چاہتے ہیں کہ یہ جو ہاکس والا ایٹیچیوڈ ہے یہ نہیں ہونا چاہیے، ہمیں ڈائلاگ بھی کرنا چاہیے، کمیونٹیز کو انگیج بھی کرنا چاہیے، اور جو انٹرنیشنل سیناریو ہے ہمارے سامنے، بجائے اس کے کہ ہم جا کر دوسرے ممالک کو انویڈ کریں، ہم ڈائلاگ کے ذریعے ایکسٹریمزم، ٹیررزم اور انٹرنیشنل سچویشن کو ریزالو کریں۔ جیسا کہ مجھے ذرا وجاہت صاحب کو جو لبرل ڈیموکریٹ پارٹی کے لیڈر تھے، وجاہت صاحب میں اگر آپ کی طرف آ سکوں، جو توحا قریشی صاحب کہتے ہیں کہ اسکاٹش نیشنل پارٹی کی نکولا سٹرجٹ جو ہیں، ناظرین ویلکم بیک، یو کے الیکشن اسپیشل کے ساتھ معید پیرزادہ اسلام آباد اسٹوڈیو سے آپ کے سامنے ہیں، آپ کو جوائن کر رہا ہے، اور مجھے وجاہت احس خان صاحب اور مجھے قربان حسین، بیرن قربان حسین اور توحا قریشی صاحب لندن سے جوائن کر رہے ہیں۔ بیرن قربان حسین صاحب کی طرف آتا ہوں، آپ نے وقفے سے پہلے جو ڈسکشن ہوئی وہ آپ نے ساری سنی، میں تھوڑا سا آگے جاتا ہوں کہ وہ کیا پرنسپل ایشوز ہیں جو اس وقت برطانوی ووٹر جو ہے، جب آپ جانا کہ ایک سنیپ الیکشن کا اعلان کر دیتے ہیں جو لوگ پہلے سے نہیں سوچ رہے تھے، ایک ایسی حکومت جو اپنے آپ کو مئی 2020 تک کنٹینیو کر سکتی تھی، وہ اچانک ایک سنیپ الیکشن کا اعلان کر دیتی ہے، تو وہ کون سے ایشوز ہیں جس پہ برطانوی ووٹر اپنے ووٹ کا فیصلہ کریں گے؟ دیکھیے، یہ جو ٹیررزم کے واقعات ہوئے ہیں
دیکھیے یہ جو ٹیررزم کے واقعات ہوئے ہیں انفارچونیٹلی، جن کو ہر حالت میں کنڈیم کرنا پڑتا ہے اور ہم اس کو کنڈیم کرتے ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ یہ واقعات ہونے سے پہلے برطانوی ووٹر جو تھے وہ جو نیشنل ایشوز تھے، انٹرنیشنل ایشوز تھے یا یورپین ایشوز تھے، ان پر توجہ دے رہے تھے. نیشنل ہیلتھ سروس جو ہے ایک بڑا مسئلہ تھا، ایجوکیشن ایک بڑا مسئلہ تھا، ان پہ دیکھا جا رہا تھا کون سا لیڈر کیا کمٹمنٹ دیتا ہے. اس حوالے سے جو کنزرویٹو پارٹی کا جو گراف تھا وہ نیچے مسلسل جا رہا تھا پچھلے دنوں میں، اور پرٹیکولرلی لیبر پارٹی کو اس کا فائدہ پہنچ رہا تھا. لیکن اچانک یہ جو پے در پہ 2 دہشت گردی کے واقعات ہوئے ہیں مانچسٹر میں اور لندن میں، اب ووٹرز کی توجہ جو ہے وہ اس طرف جو ہے وہ زیادہ ہو گئی ہے کہ یہ جو واقعات ہیں ان پہ کون سا کیا سٹینڈ لیتا ہے. اور انفارچونیٹ یہ نظر آ رہا ہے کہ یہاں اسلامہ فوبیا جو ہے اس میں یعنی رائز ہوگا. لوگ جو ہیں مسلمانوں کے خلاف جہاں ایک پہلے سے بھی ایک سمجھتا ہوں کہ لوگ جو ہیں وہ ضرور نوٹ کریں گے کہ کون سی پارٹی جو ہے وہ کیا اپنا مینیفیسٹو یا اپنا سٹینڈ رکھتی ہے. اگرچہ لوگ چاہیں گے کہ یہ جذباتی ماحول بن گیا ہے، جب اتنی جو ہے دہشت گردی کی وجہ سے جانیں چلی جائیں تو ایک جذباتی ماحول بن جاتا ہے، لیکن جو لوگ سیریسلی معاملات کو لیتے ہیں وہ یہ جانتے ہیں کہ اس میں ہمیں ریویو کرنا پڑے گا کہ وہ کون سے وجوہات ہیں جن کی بنیاد پہ یہ چیزیں جو ہیں یہ ہو رہی ہیں. صرف ٹیررزم کے حوالے سے جو لوگ پکڑے گئے ہیں ان کو تو واقعی اقرار واقع سزائیں دی جانی چاہیے، لیکن یہ بھی دیکھنا پڑے گا کہ اس کی وجوہات کیا ہیں. اور پھر یہ بھی ہے کہ مسلم کمیونٹی بائی اینڈ لارج جو نہایت پیسفل بھی ہے، اور یہ جو انتہا پسند گروپ چھوٹا سا اس ملک میں مسلمانوں کا موجود ہے، اس سے بیشتر جو مسلمان ہیں وہ نالاں ہیں. اور پچھلے 10-15 سالوں سے کم از کم میں جانتا ہوں کہ بہت سارے ہمارے لوگوں نے پولیس کو یہ مخصوص گروپ جو یہاں چھوٹے چھوٹے تھے ان کے متعلق پولیس کے ساتھ رابطہ رہا ہے. اور مسلمان مجموعی طور پر میں سمجھتا ہوں کہ ذرا رکیے گا، ذرا بیرن قربان حسین صاحب ذرا رکیے گا، مجھے ذرا توحا قریشی صاحب کو داخلہ تک ممنوع تھا لانے دیجیے. توحا قریشی صاحب، جو کچھ بیرن قربان حسین کہہ رہے ہیں، اس کے بعد اگر میں آپ سے سوال پوچھوں کہ کیا اس کا مطلب یہ ہے، جو مجھے سمجھ آ رہی ہے، کہ جو برطانیہ کے اپنے الیکٹورل ایشوز رہے ہیں روایتی طور پہ، جس میں یورپ تھا، جس میں بریکسٹ تھا، جس میں NHS تھا، جس میں اکانومی تھی، جس میں امپلائمنٹ تھی، وہ پس پشت پہ چلے گئے ہیں. اور گزشتہ 3 ماہ میں جو دہشت گردی کے خوفناک واقعات ہوئے ہیں ایک ایسی جگہ پہ، ایک ایسے ملک میں جس میں کوئی ایسی کلیویجز اور کوئی ایسی فالٹ لائنز بھی ایگزسٹ نہیں کرتی ہیں مانچسٹر لندن میں، تو یہ بے تکے قسم کے جو دہشت گردی کے واقعات ہوئے ہیں، اس کے نتیجے میں اب دہشت گردی، امیگریشن، لا اینڈ آرڈر جو ہے وہ پرنسپل کنسرنز ہیں جو ووٹرز کے مائنڈ پہ ہوں گے. ڈاکٹر صاحب یہ بہت ہی اہم سوال کیا آپ نے. دراصل یہ ایک انٹرنیشنل ٹرینڈ چل پڑا ہے پاپولس ووٹس لینے کے لیے. فیئر مانگرنگ، سکیئر مانگرنگ کر کے لوگوں کو ڈرا کر ووٹس لوگ حاصل کر رہے ہیں. ڈونلڈ ٹرمپ کی مثال آپ کے سامنے ہے، ہالینڈ میں بھی ایسے ہوا، مختلف ممالک میں یہ جو فار رائٹ ایکسٹریمزم ہے اس کو بہت زیادہ ہوا دی جا رہی ہے. آپ نے سنا ہوگا کہ یو کے اندر بھی فار رائٹ ایکسٹریمزم بہت زیادہ بڑھ گئی ہے، یہاں تک کہ یہ پہلی دفعہ ایسے ہوا کہ فار رائٹ ایکسٹریمسٹ نے جو کاکس ہماری بریڈ فورڈ کی MP تھی پارلیمنٹیرین، ان کو مار دیا. اور وہ اس نے کہہ کے مارا کہ برٹن فرسٹ، یعنی کہ وہ فار رائٹ ایکسٹریمسٹ کا گروپ ہے باقاعدہ. یہ ایک آئیڈیالوجی ہے اور اس آئیڈیالوجی کو پروموٹ کیا جا رہا ہے. بدقسمتی سے ہماری حکومتیں یہ فیئر مانگرنگ تو کر رہی ہیں، لیکن جو روٹ کازز ہیں، یہ کہاں سے چیزیں پیدا ہو رہی ہیں، اس کے پیچھے کون کون سے ایلیمنٹس ہیں، ان کی طرف توجہ نہیں دی جا رہی. کیونکہ میرا یہ ایک فرسٹ ہینڈ ایکسپیرینس ہے ٹیررسٹ کی ریہیبلیٹیشن کرنے کا. جو لوگ یہاں پر کنوکٹ ہوتے ہیں ان کو پیرول پر ریلیز کروا کر ریہیبلیٹیٹ کیا جاتا ہے، تو ہم ان کی سائیکالوجی کو سمجھتے ہیں. ہم نے 9/11 سے پہلے کاؤنٹر ریڈیکلائزیشن پروگرام کر دیے، 7/7 سے پہلے ایگزیکیوٹ کروا کے ان کی ایویلویشن ہو چکی ہے. یہ تمام چیزیں آن دا ریکارڈ ہیں. مسلم کمیونٹی ہیز بین رائٹ ایٹ دا فرنٹ ٹو کنڈیم دیز کائنڈ آف ایکٹیویٹیز اینڈ ٹو رپورٹ دیز میٹرز ٹو دا پولیس.
لیکن بدقسمتی سے تمام مساجد، ابھی بھی جو حادثہ ہوا ہے اس آ رہی ہے کہ مسجد والوں نے اس کو بین کیا ہوا تھا، وہ پولیس کے ریڈار میں تھا، انٹیلیجنس ایجنسیز کو پتا تھا. مانچسٹر والا جو کیس تھا ان کے متعلق بھی آیا ہے نیوز میں کہ انٹیلیجنس ایجنسیز کو پتا تھا. ہمیں خود پتا ہے کہ جو 7 جولائی کو جو 2005 میں اور 21 جولائی کو 2005 میں جو فیلڈ سوئسائڈ بامبنگ ہوئی اس کے لوگوں کا ہمیں پتا تھا، ہم نے خود پولیس کو اس کی اطلاع دی تھی. لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ یہ ریڈار میں ہونے کے باوجود somehow یہ سلپ ہو جاتے ہیں. ٹریزا میں کہتی ہیں کہ جی انف از انف، اور جو ہے نا ٹیررزم بریڈز ٹیررزم. تو لوگ اب یہ سوال کرتے ہیں کہ ٹیررزم کیا یہ ہماری اسٹیٹ ٹیررزم تو نہیں تھی سیریا میں یا لیبیا میں، جس کا اب ہمیں جو ہے یہاں پر ٹیررزم ہے، یہ لون وولفز ہیں. ان لوگوں کو انٹیلیجنس ایجنسیز کے پاس اتنے وسائل نہیں ہیں کہ وہ 100% دے ورکنگ ویری ہارڈ، لیکن 100% ٹیررسٹ ایکٹیویٹیز کو دے ول ناٹ بی ایبل ٹو بلاک دیم اینڈ ڈیفیوز دیم. انہوں نے بہت سارے پلاٹس کو فائل کیا ہے. طاہر قریشی صاحب ذرا رکیے، میں آپ کا موقف سمجھ گیا ہوں. میں ذرا وجاہت خان صاحب کو اس میں لے کے آ سکوں. وجاہت خان صاحب، جو طاہر قریشی صاحب کہہ رہے ہیں اس کے نتیجے میں میرا سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جو پولز ہمارے سامنے پہلے آ رہے تھے، 3 جون تک کے جو پولز ہمارے سامنے آئے ہیں اس میں لیبر جو ہے وہ بہت تیزی سے اس کے اور کنزرویٹو پارٹی کے درمیان میں گیپ جو ہے وہ نیرو ہو رہا تھا. 4 جون کو لندن کے اندر دہشت گردی ہو جاتی ہے، اور اس دہشت گردی کے بعد ڈیپینڈنٹ کے اندر کہ یہ الیکشن جو ہے ہمیں کہنا نہیں چاہیے، لیکن اب ظاہر ہے کہ یہ الیکشن انفلوئنس ہو جائے گا دہشت گردی کی تمام چیزوں سے اور اس کے نتائج پہ اثر پڑے گا. تو آپ نے کوئی دیکھا ہے، کوئی مزید پولز آئے ہیں نئے پچھلے 12 گھنٹے میں، یا کوئی ٹرینڈ آپ دیکھ رہے ہیں کہ اب کنزرویٹو پارٹی کی گرفت جو ہے وہ مضبوط ہو جائے گی؟ بیکاز تھریسا میں انٹیریئر منسٹر رہ چکی ہیں، وہ لا اینڈ آرڈر کے حوالے سے اسٹرانگ سمجھی جاتی ہیں. کنزرویٹو ویسے بھی اسٹرانگ سمجھے جاتے ہیں، اور انڈیپینڈنٹ کی کالمنسٹ یہ آرگیو کرتی ہیں کہ چونکہ حکومت ہے، انکمبنسی ہے، تو گورنمنٹ کو زیادہ پرومیننس مل رہی ہے میڈیا میں ایک اسٹرانگ پوزیشن لینے کے لیے اپوزیشن کے مقابلے میں. تو یہاں پر گورنمنٹ کی پوزیشن اسٹرینتھن ہوئی. الگ الگ ایشوز نے ڈومینیٹ کیا ہے اس الیکشن کو. شروع یہ الیکشن ہوا ایز وی ڈسکسڈ ارلیئر، شروع یہ الیکشن ہوا بریگزٹ پہ. ٹھیک ہو گیا. اچھا، بریگزٹ 5, 10, 15 دن بریگزٹ کا چلا، لیٹ اپریل تک ایشو. پھر ایشو بن گیا جناب امیگریشن کا. ٹھیک ہو گیا، بیکاز نیچرل بریگزٹ کا امیگریشن سے کنیکشن ہے. پھر ذرا زیادہ ایشوز آ گئے بیچ میں. فار ایگزامپل تھریزا مے کی جو لیڈ ہے وہ خراب ہونے لگ گئی جب سوشل کیئر کی بات آئی، ڈیمینشیا ٹیکس وغیرہ وغیرہ، اور ان کی فیلئر آف ٹو اسٹارٹ نیو گرامر اسکولس. بیچ میں جیرمی کوربن صاحب جو لوز کر رہے تھے پولز میں، سرویز میں، انہوں نے ڈبیٹیں کرنا شروع کر دی اور ڈبیٹوں میں اور انٹرویوز میں چھانا شروع کر دیا. تو ان کے جو نمبر ہیں پولز کے نمبر، ان کے نمبرز بہتر ہونے لگ گئے. انہیں جو لونی لیفٹ کہا جاتا تھا، تو وہ لونی لیفٹ کہیں سے نہیں لگ رہے تھے کہ پاگلوں والا جو لیفٹ ونگر ہے انہوں نے اپنا وارڈروب بہتر کیا، انہوں نے ٹائی بہتر لگانا شروع کی، انہوں نے زیادہ پریس کرنا شروع کیا. پھر بیک فٹ پہ چلی گئیں تھریسا مے صاحبہ جب ڈبیٹس شروع ہوئی. ادھر ڈبیٹس کا کلچر ہے پاکستان میں، تو آپ کو پتا ہے عمران خان صاحب چیلنج کرتے کرتے رہ گئے میاں نواز شریف صاحب کو کہ ڈبیٹ کریں میرے ساتھ، انہوں نے نہیں کی. مگر ادھر ڈبیٹ ضرور چلی. مگر اس ڈبیٹ میں تھریسا مے پہلی جو بڑی لیڈرشپ ڈبیٹ تھی اس میں وہ غائب ہو گئی. اس کی وجہ سے ان کے اور نمبرز گرے. مگر جیسے آپ نے پوائنٹ آؤٹ کیا، جب سے یہ لندن کا واقعہ ہوا ہے، بیکاز تھریسا مے نے بڑی امپورٹنٹ ایک سپیچ کی، ریڈیو پہ بھی چلی، ہر جگہ چلی. انف از انف کہا انہوں نے، اور وہ جو انف از انف کوٹ ان کوٹ نیا جو ان کا یہ آئی گیس یو کین سے کہ پرومس ہے کہ بہت ہو گیا، یہ بہت ریوربریٹ کر رہا ہے ویکینڈ سے. اور اٹ سیمز کہ تھریسا میں جو اسٹرانگ اینڈ اسٹیبل جو ان کا لقب تھا کہ میں اسٹرانگ اینڈ اسٹیبل لیڈر ہوں، اور بیچ میں وہ ویک اینڈ وابلی ہو گئی تھیں پولز میں، لگ رہا ہے کہ آخری جو 3-4 دن رہ گئے ہیں، بیکاز کنزرویٹوز جیسے آپ نے پوائنٹ کیا سپوز ٹو بی ٹف آن سیکورٹی، بیکاز دس از این انکمبنٹ گورنمنٹ، بیکاز arrests are being made, because the government looks like it's doing something interactive ہے. It just may seem کہ جو اینٹی اسلامسٹ جو یہ ٹریجیکٹری پہ جس وقت جا رہا ہے الیکشن، تھریسا مے اینڈ ہر ٹوریز might take it.
बॉटम लाइन ये हुई, वजाहत असखान मेरे साथ रहिएगा, ब्रेक लेते हैं। बॉटम लाइन ये हुई कि इन दहशतगर्दी के वाकयात के बाद इश्यूज तब्दील हो चुके हैं और जो इनकम्बेंट कंजर्वेटिव प्राइम मिनिस्टर हैं थेरेसा मे, उनकी ताकत के ऊपर, ढांचे के ऊपर और सियासत पे उनकी गिरफ्त मजबूत हुई है। इसकी इंप्लीकेशंस क्या हैं, इस पर बात करते हैं, कंप्लीट करते हैं इसको आफ्टर ब्रेक। नाज़रीन वेलकम बैक। यूके स्पेशल इलेक्शन के साथ मुईद पीरजादा इस्लामाबाद स्टूडियो से, दुनिया न्यूज के इस्लामाबाद स्टूडियो से आपकी खिदमत में हाजिर है। मुझे लंदन में दुनिया न्यूज के इंटरनेशनल स्पेशल कॉरेस्पॉन्डेंट जनाब वजाहत असखान साहब ज्वाइन कर रहे हैं। उनके साथ तशरीफ रखते हैं तोहा कुरैशी साहब और बैरन कुर्बान हुसैन साहब। और बैरन कुर्बान हुसैन साहब की तरफ चलता हूं। बैरन कुर्बान हुसैन, ये जो डोनाल्ड ट्रंप बार बार बरतानिया और लंदन की अंदरूनी सियासत के अंदर मुदाखलत करते हैं, ये जो पैटर्न है, इससे पहले हमने बहुत क्लोज रिलेशनशिप रहा अमेरिका और बरतानिया का, लेकिन कभी हमने देखा नहीं कि अमेरिका का कोई प्रेसिडेंट या अमेरिका की टॉप पर्सनालिटीज इतनी डायरेक्ट इंटरवेंशन, इतनी डायरेक्ट कमेंट्री करें ब्रिटिश पॉलिटिक्स के अंदर या लंदन पॉलिटिक्स में। आप कैसे देखते हैं हर दफा सादिक खान के किसी ट्वीट को क्रिटिसाइज करना, गलत मतलब उसका निकालना, गलत उसकी तशरीह करना? क्या आपको समझ आता है कि डोनाल्ड ट्रंप क्या अचीव करना चाह रहे हैं? देयर मस्ट बी सम मैसेज टू दिस मैडनेस। देखिए, मैं ज्यादा देर डोनाल्ड ट्रंप साहब पर सर्फ नहीं करना चाहूंगा, क्योंकि वो हादसाती तौर पर प्रेसिडेंट बन गए हैं अमेरिका के। वो सियासतदान तो है नहीं, तो वो तो दुनिया का हर मामला जो है वो समझते हैं कि वो शायद हल करने की पोजीशन में हैं। वो जाकर के सऊदी अरब में जाकर के इस्लाम पर लेक्चर देते हैं, मुसलमान सरबराहों का इकट्ठा करके। वो समझते हैं कि शायद वो उनको भी सीधा कर सकते हैं। वो दुनिया के मामलात को समझते हैं कि अपने तरीके से हल करेंगे। वो हर जगह वो अपनी यानी राय देना जरूरी समझते हैं। वो समझते हैं कि शायद उनकी राय से जो है वो मामलात बदलेंगे। मैं समझता हूं कि उनको शायद अभी सेटल होने में देर लगेगी। एक मैच्योर्ड प्रेसिडेंट बनने की जो है वो अभी उनको वक्त चाहिए। तो मैं उनको ज्यादा सीरियसली इसलिए नहीं लेना चाहता। बरतानिया में मेरा नहीं ख्याल कि उनकी जो इंटरवेंशन हैं इस किस्म की वो कुछ ज्यादा वोटरों के पर असरअंदाज होगी। लेकिन ये चीज मैं जरूर आपके से कहना चाहूंगा कि जो बरतानिया के वोटर हैं, वोट वीजा में अगरचे जब वो प्रेस के सामने आती हैं, प्राइम मिनिस्टर हैं, वो तो जरूर ये कहती हैं कि इनफ इज इनफ, हम टफ बनेंगे, ये करेंगे। लेकिन ये जो चंद दिन बाकी हैं इलेक्शन में, वो बहुत सारे दूसरे जो सियासतदान हैं वो भी सवाल करने के लिए वो भी जब आवाम के सामने जाएंगे कि ये इनफ क्या इनफ है कि आप अगर 20,000 पुलिस वालों को फारग कर देती हैं, अगर आपके रेडार पर मौजूद जो अफराद हैं, देखिए ये मैनचेस्टर के वाकयात हों या लंदन के वाकयात हों, जिन लोगों ने किए हैं वो कोई अनजाने लोग नहीं हैं। वो लोग हैं जो पुलिस के रेडार पे मौजूद थे और राइट अंडर देयर नोज ये वाकयात वो कर बैठे हैं। ये गवर्नमेंट का फेलियर है। वो कौन इनफ, तो ये इनफ है कि मेरा ख्याल है कि ब्रिटिश पब्लिक जो है वो कहेगी we had enough of you, May, not anything else, but the time has come कि perhaps we need to get another government in place, क्योंकि हम आपसे enough is enough, हमसे बहुत हो चुका आपका, आपने मुल्क का सत्यानाश कर दिया, आपने सिक्योरिटी जो है वो इतने 20,000 पुलिस वाले फारिग कर दिए। कुर्बान हुसैन साहब एक काउंटर क्वेश्चन मेरा आता है। बैरन कुर्बान हुसैन साहब एक काउंटर क्वेश्चन मेरा आपके लिए है। बैरन कुर्बान हुसैन काउंटर क्वेश्चन मेरा आपसे ये है कि जब थेरेसा में ये कहती है एनफ इज एनफ, और फिर आप ये कहते हैं कि ये लोग पुलिस के रडार पे मौजूद थे और पुलिस ने इनको उठाया नहीं, इनको जेल में नहीं डाला, तो इसका फिर मतलब यह है कि बहुत से ऐसे लोग जो पुलिस जिनको सस्पिशियस समझती है बरतानिया के तूलो अरज में, अब उनको पुलिस उठाना शुरू कर देगी, फिर उस पर भी ये खप पड़ेगी। यानी हर सूरत में, दोनों सूरतों में मुसलमानों की जो जिंदगी है, जो बरतानिया के मुसलमान बाशिंदे हैं, जो बरतानवी निजात शहरी हैं, जो और जगहों से भी आए हैं, ये वहीं पैदा हुए हैं, उनकी जिंदगी तो मुश्किल से मुश्किल होती चली जाएगी। कोई भी सजेस्ट नहीं कर रहा, और मैं कतई तौर पर यह सजेस्ट नहीं कर रहा हूं कि जो लोग आपके रेडार पे हैं आप उनको उठाना शुरू कर दें, लेकिन उन पे नजर इतनी तो जरूर होनी चाहिए। कहां गई हमारी इंटेलिजेंस के जिन लोगों ने ये प्लान किए हैं, जिन लोगों ने ये वाकयात एक्सिक्यूट किए हैं, ये टेररिज्म के वाकयात हुए हैं, ये फेलियर है और ये फेलियर मानना पड़ेगा। और ये मैं कभी नहीं ये कह रहा हूं कि वो आपके रेडार पर अगर 3,000 आदमी है तो 29,000 को उठा लें, लेकिन उन पर नजर रखनी जो है वो जरूरी है।
वसाइल अगर गवर्नमेंट जो है वो छीन लेती है पुलिस से, अगर वसाइल जो है वो इंटेलिजेंस सर्विस से छीन लेती है, तो इंटेलिजेंस सर्विस और पुलिस जो अपना काम सही तरीके से नहीं कर पाते हैं। मैं ये कहता हूं कि ये गवर्नमेंट की फेलियर की वजह से मैं समझता हूं कि ये वाकया जो है वो रोकने में नाकाम हुई है हमारी इंटेलिजेंस सर्विस या पुलिस सर्विस, और इसका जिम्मेदार जो है वो ट्रीजा मैं किसी और को नहीं करार दे सकती, वो खुद इसकी जिम्मेदार हैं। बहसीत पिछली गवर्नमेंट में वो वजारत दाखिला उनके पास थी और इस गवर्नमेंट में वो अभी प्राइम मिनिस्टर हैं, तो वो ये कहना ये चाहता हूं। और दूसरी तरफ ये है कि आपने मुसलमानों की बात की है, मैं आपको बताऊं कि मुसलमान इन जनरल, मैं पिछले तकरीबन 50 साल के करीब हो गए हैं मुझे इस मुल्क में रहते हुए, मैं जानता हूं, सियासत में भी मुझे कम अज कम 20-21 साल तो हो गए हैं इलेक्टेड जो डेमोक्रेटिक सिस्टम है इसमें आए हुए। मुसलमान बाई मेजॉरिटी लोग ये जो इंतहा पसंद हैं इनको पसंद नहीं करते हैं। जो हेट प्रीचर्स हैं वो ये उमर मोहम्मद बकरी थे या अबू कतादा थे या अबू हमजा थे, जो जिन लोगों ने ये नफरत फैलाने वाले ग्रुप जो यहाँ क्रिएट किए हैं, इन लोगों के फॉलोअर्स जो हैं, मेन स्ट्रीम जो मुसलमान हैं यहाँ, जो जिनका ताल्लुक बड़ी मुस्लिम कम्युनिटीज यहाँ हैं, पाकिस्तानी ओरिजिन है, इंडियन ओरिजिन है या बांग्लादेशी ओरिजिन है, इनकी मसाजिद में कहीं भी इन लोगों का दाखिला जो है या इनके फॉलोअर्स का दाखिला जो है आज तक भी ममनू है। मैं समझता हूँ कि कम्युनिटी अपना काम कर रही है। पुलिस तोहा कुरैशी साहब की तरफ मुझे आने दीजिए। तोहा कुरैशी साहब की तरफ मुझे आने दीजिए। तोहा कुरैशी साहब, इस इलेक्शन में 40 के करीब पाकिस्तानी निजात जो कैंडिडेट्स है, जिसमें बहुत बड़ी तादाद लेबर की है, फिर कंजर्वेटिव की है, लिबडेम्स की है, फिर कंजर्वेटिव की है, इन कैंडिडेट्स की जो पॉलिटिकल फेट है वो अब कैसे मुतासर होगी? ये तो दहशतगर्दी की फजा और एक लॉ एंड ऑर्डर की फजा खड़ी हो गई इमिग्रेशन के खिलाफ। डॉक्टर साहब, यहाँ जो हमारे कॉन्स्टिट्यूएंट्स हैं, हमारे जो ब्रिटिश सिटीजन हैं, वो दे आर वेरी मच अवेयर, एजुकेटेड हैं, उनको पता है कि किस पार्टी को वोट देना है। ये जो स्विंग होता है ये बहुत ही लो परसेंटेज होती है उसकी ऐसे इंसिडेंट्स से, लेकिन बहरहाल इसका इम्पैक्ट होगा। रहा मसला टरीजा मे का कि वो टेक्निकल विन्स तो उनको मिलेंगी, लेकिन मैं समझता हूं कि अभी बहुत दिन पड़े हैं और इलेक्शन में तो जो है पॉलिटिक्स में तो 1-2 दिन भी बहुत ज्यादा होते हैं, 2 घंटे भी बहुत ज्यादा होते हैं। ये किसी वक्त भी ये स्विंग कर सकता है। रहा मसला कि अब हमें करना क्या है, असल में तवज्जो थोड़ी सी देनी हमें की जरूरत है डॉक्टर साहब कि सोल्यूशन क्या है। अब इसका प्रॉब्लम्स तो अब पूरी दुनिया में ये टेररिज्म का है, लेकिन मैं समझता हूं कि सोल्यूशन की तरफ कोई तवज्जो नहीं दे रहा। हमारी ब्रिटिश कॉन्टेक्स्ट स्ट्रेटेजी जो है, जो काउंटर टेररिज्म के लिए बनाई गई है, ये 2003 से लेकर 2015 तक कई दफा इसको रिव्यू किया गया है और उसमें प्रिपेयर करना अवाम को, उसमें परसू करना, उसमें प्रोटेक्ट करना और साथ प्रिवेंट, ये 4 उसके जो मेन स्ट्रैंड्स हैं। मेरे ख्याल में प्रिवेंट स्ट्रैंड को बहुत ही ड्रॉप कर दिया गया। जो प्रिपेयर करने की बात थी उस तरफ तो जोर तो दिया गया, लेकिन मुस्लिम कम्युनिटी की जो प्रिपरेशन है वो नहीं की गई है। जब मुस्लिम कम्युनिटी, जैसे लॉर्ड साहब ने भी कहा कि अबू कतादा और अबू हमजा और उमर बकरी जैसे लोगों को जब मुसलमान कम्युनिटी बार बार कहती थी, प्राइम मिनिस्टर को भी, होम सेक्रेटरी को भी, कि भाई इनको अरेस्ट करें, ये गलत तशरीह कर रहे हैं इस्लाम की, ये लोगों में हेट बुला रहे हैं, दीज आर द हेट स्पीकर्स एंड हेट स्पीचर्स, ये हेट को स्प्रेड कर रहे हैं, इनको आप अरेस्ट करें। लेकिन किसी बंदे ने उस वक्त तवज्जो नहीं दी और ये इतना बड़ा अब इनका स्ट्रांग नेटवर्क हो गया, बल्कि अब तो खबरें ये आना शुरू हो गई हैं कि जो ये मौजूदा जो वाकयात हुए हैं, इसका जो ताल्लुक है वो भी इसी किस्म की तंजीमों से है। ये जो हेट को स्प्रेड कर रहे हैं, हेट स्पीचेस में, समझ गया का मकसद यह है कि जब तक अवाम के साथ आप एंगेज नहीं करेंगे, मुस्लिम कम्युनिटी के साथ एंगेज नहीं करेंगे, रूट कॉजेज को नहीं समझेंगे, हल नहीं निकल पाएगा। वजाहत एस खान साहब, लास्ट क्वेश्चन ऑफ टुडेज ट्रांसमिशन टू यू। अमेरिका में ये इल्जाम लगा और उसके बाद अमेरिका की इंटेलिजेंस एजेंसीज ने कैटेगोरिकली ये डिटरमिन कर दिया कि रशियन हैकर्स ने या रशियन गवर्नमेंट ने अमेरिका के इंतखाबात जो हुए 2016 में उन पे असरअंदाज होने की कोशिश की और असरअंदाज हुए। सिर्फ उसमें मिसिंग लिंक ये है कि क्या डोनाल्ड ट्रंप की जो अपनी टीम थी, कैंपेन टीम थी, उनका रशियन हैकर्स या रशियन गवर्नमेंट के साथ कोई डायरेक्ट लिंक था या नहीं था। क्या बरतानिया में भी ये सवाल जहनों में उठ रहा है कि ये जो आईसिस के दहशतगर्द हैं, इसके पीछे कोई ऐसा मास्टरमाइंड है जो बरतानिया के इलेक्शन पे असरअंदाज होने की कोशिश कर रहा है? वो कौन है वो एक अलग इशू है, लेकिन कोई ऐसा मास्टरमाइंड है जो स्ट्रेटेजिकली बरतानिया के इलेक्शंस पे असरअंदाज होने की कोशिश कर रहा है? ये सवाल जहनों में पैदा हो रहा है। नॉट येट डॉक्टर साहब, नॉट येट, मगर क्लियरली
جو میں نے ایک دو سوال پہلے بتایا تھا آپ کو کہ ایٹ لیسٹ لندن میں ڈونلڈ ٹرمپ بمقابلہ صادق خان یہ جو نئی جو جنگ چھڑی ہوئی ہے یہ ڈیفینیٹلی لندن اٹیکس سے ان دونوں کے بارے میں بات چیت چل رہی ہے. ایک تو ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے آؤٹ آف کانٹیکسٹ میئر صادق خان کو چیلنج کیا. میئر صادق خان نے دلاسا دیا تھا لندنرز کو کہ نو نیڈ ٹو وری, ایکسٹرا پولیس پریزنس ہوگی, نو نیڈ ٹو وری. وہی اپنے رات کے 3 بجے ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے ٹویٹ کی صادق خان صاحب کے خلاف, اور وہ آج ان کے جو دفاتر ہیں وہ فرما رہے ہیں صادق خان صاحب کے کہ وی ہیو بیٹر تھنگس ٹو ڈو دین ریسپونڈ ٹو ڈونلڈ ٹرمپ سویٹ. وہی بھی میرا خیال ابھی لارڈ قربان صاحب نے بھی یہی فرمایا. بٹ نو, besides a little bit of interventionism, میرا خیال ہے informal interventionism from an unconventional US president, اس کے علاوہ ابھی تک ایسا کوئی ایشو نہیں آیا ہے. مگر آپس کی بات ہے ڈاکٹر صاحب, یہ جو انف از انف والی جو کہانی ڈال دی ہے اب تھریسا مے نے, جو اس ہفتے کا لقب بن گئی ہے کنزرویٹوز کا کہ انف از انف. فرینکلی میں 9/11 کے دوران امریکہ میں تھا. جب 9/11 ہوا اس وقت بھی جارج بش صاحب نے ایسی ہی کوئی بات کی تھی. مجھے یاد پڑتا ہے میں یونیورسٹی میں اسٹوڈنٹ تھا, اس وقت بھی انہوں نے ایسی کوئی بات کی تھی, یو آر ود اس اور ود دا ٹیررسٹ, انف از انف ٹائپ ہی. جب عراق کا 2003 میں انہوں نے ویپنز آف میس ڈسٹرکشن پہ کال کیا تھا انویژن, اس وقت بھی ایسی ہی باتیں کولن پاول صاحب نے کی تھیں جو بعد میں ڈسکریڈٹ ہوئی تھیں. اور آف کورس میں نے اور آپ نے کتنی کوریج کی ہے پاکستان اور باقی جو ہماری ریجن میں انہوں نے ان پاورز نے ایکسرسائز اپنی انفلوئنس کی ہے. ایز فار ایز آئی ایم کنسرنڈ, اس ہفتے کا جو ہاٹ ٹاپک ہے ڈاکٹر صاحب, اس میں رشیا نہیں ہے, اس میں امریکہ نہیں ہے, اس میں فرینکلی اٹ از دا برٹش پیپل ورسز ان ون وے اور دی ادر اسلامسٹ ٹیررزم. اب اس میں اسلامسٹ ٹیررزم. بہت شکریہ, بہت شکریہ, بہت شکریہ وجاہت احسان, طاہا قریشی اور بیرن لندن اسٹوڈیو سے جوائن کیا. دس از UK اسپیشل الیکشن براڈ کاسٹ ہے دنیا نیوز کی جو جاری رہیں گی. یو کین جوائن اس ٹمارو ان دا سیم پروگرام. تھینک یو سو مچ فار واچنگ اینڈ جوائن اس ٹمارو. تھینک یو.